السلام علیکم مدد کیا حال ہے ڈراؤں خوش خیر تکنے راضی بازی بالکل ٹھیک ہے میں دکھا بجا بھائی کدو میں رہا تھا چوکہ سو کوئی بڑے ہیں انڈیا لے دو سو اچھا اے بے سیر لنگا لے ایک سو اٹھاسی ہوں کون میں کھیسے فینالے جی پاکستان تے انڈیا کتنا کھیسے کتنے ملک ہے انڈیا بھی کھیسے فائنل ہاں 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 کتنے ملک دیکھے تھے نا پاکستان سری لنکا تو جیت سے تو پتہ ہے کام ہے او کھاوا دو فاسٹ بولر کولی ہے کتنا کہیں کتنے کولی میں نسیم شاہ دے ہاں ہارے فرو ہارے فرو ہاں دے دو کولی نا ہاں دیو ہوں دعا مانگو کیا کروں اللہ دسال دعا کہنے والا مانگو پاکستان نے والا دعا مانگو ہاں نا کدو میں جی پاکستان دا نعمت اللہ کیا لین کیا کھلا کیا کدو دعا ہر کی منگ سے آج ہیک نہیں منگ دا ہر بندہ دعا منگ سے پاکستان دے بارو